अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने इस खबर को सुन लिया होगा, एक खबर हर तरफ सेंसेशन बनी हुई है, हर तरफ टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है, जहाँ पर आपने सुना होगा कि सियालकोट सिटी के अंदर जो है वो एक गाड़ी पकड़ी गई है और उस गाड़ी के अंदर बरहना लड़का और लड़की जो हैं वो बरामद हुए हैं। उससे भी ज़्यादा ये खबर गंभीर उस वक्त हो गई जब ये पता चला कि बरहना लड़का और लड़की गाड़ी के अंदर मुर्दा पाए गए। ये पूरा मामला क्या था, वो लड़का लड़की कहाँ से आए थे, ये मामला क्या चल रहा था एग्जैक्टली, पुलिस तक ये मामला पहुंचा या नहीं पहुंचा, वो लड़का और लड़की कौन निकले, उनका आपस में क्या रिश्ता था, उनको क्या वो दम घुटने की वजह से मर गए या उनको किसी ने मारा, ये सारा केस जो है वो सॉल्व हो गया है। मैं चाहती थी कि ये ख़बर की सारी डिटेल्स आपको दूं और इसकी काफ़ी चीज़ें जो हैं वो मैं तलाश कर रही थी। और 22 मई 2025 को ये वाक़या बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, जहाँ पर हर शख्स जो है वो हैरान भी था, परेशान भी था कि ये पूरा एग्जैक्टली मामला है क्या। तो चलिए वन बाय वन जो है वो सारी की सारी डिटेल्स जो हैं वो मैं आपको देती हूँ। सबसे पहले तो बहुत सारे लोग बहुत सारे शहरों की बात कर रहे थे। कोई कह रहा था ये रहीम यार खां है, कोई कह रहा था ये फैसलाबाद है। तो एग्जैक्टली ये जो वाक़या पेश आया है ये सियालकोट सिटी के अंदर पेश आया है, जहाँ पर एक खंबे के पास एक गाड़ी नज़र आई। उस गाड़ी के अंदर एक लड़का और लड़की बरहना हालत में जो है वो पाए गए। जहाँ पे पहले जब जिस शख्स की नज़र पड़ी उसने फिर वहाँ पे पुलिस को इत्तला दी। इर्द गिर्द के इलाके के लोग जो हैं वो इकट्ठे हो गए, परेशान भी हुए कि ये पूरा मामला क्या है। लेकिन ये जो बरहना लाशें मिली हैं इसका जो मुअम्मा है वो अब फाइनली हल हो गया है। सियालकोट का जी ये थाना है, थाना कोटली लोहारा। वहाँ पे ये बेसिकली थाना कोटली लोहारा जो ये बिल्कुल एग्जैक्टली सियालकोट के अंदर मेन सिटी के अंदर ये थाना आता है। इसको मैंने बड़ी दफ़ा देखा हुआ भी है। और थाना कोटली लोहारा की हदूद में वाक़ एक मोहल्ला है जिसको कहते हैं बलवाल रोड। बलवाल रोड के ऊपर जो है ये एक कार जो है ये खड़ी थी और कुछ लोग कहते हैं कि इसके जो शीशे हैं वो थोड़े लाइट ब्लैक थे, ताकि लोगों को नज़र नहीं आ रहा था कि अंदर क्या है। काफ़ी देर तक तो उनको पता भी नहीं चला। फिर उसके बाद जब पता चला कि इस गाड़ी के अंदर जो है वो बरहना हालत में 2 लाशें पड़ी हुई हैं, तो इस होलनाक वाक़े की गुत्थी सुलझाने के लिए जो है वो हर तरफ दौड़े लग गई। वहाँ पे कुछ लोगों ने जब देखा तो उन्होंने फ़ौरी तौर पे पुलिस को भी इत्तला दी। लोग भी इकट्ठे हो गए, लोगों ने शीशे भी गाड़ी के तोड़े। मतलब आपको पता है हमारे लोग तो फिर खुद ही बहुत कुछ करने की उसमें लग जाते हैं। पुलिस जो है वो वहाँ पर आई, पुलिस ने बरहना लाशों को जो है वो अपनी तहवील में लिया। वहाँ पे जो है वो सर्च ऑपरेशन किया, इर्द गिर्द से पूछा कि कोई इनका वारिस है या नहीं है, तो पता चला कुछ भी नहीं है। उसके बाद पुलिस जो है उन्होंने जाकर ख़ुद से ये पूरा मुअम्मा सुलझाया। अब वहाँ पे कोटे लोहारा के जो कुछ पुलिस के अहलकार हैं उनसे हमारी बात हुई है, जिसके बाद मैं फ़ाइनली अब आपको ये पूरा केस जो है ये रिपोर्ट कर रही हूँ। अब पुलिस का क्या कहना है? पुलिस का कहना ये है कि बेसिकली ये जो वाक़या है ये गैरत के नाम पे कत्ल के तौर पे सामने आया है। उनका कहना ये है कि ये जो लड़का और लड़की गाड़ी के अंदर बरहना हालत में पड़े हुए थे, बेसिकली इनको मारने वाला कोई और शख्स नहीं बल्कि इसी लड़की का शौहर था। लड़की का जो शौहर है उसको अपनी बीवी के ऊपर पहले से शक था कि उसकी बीवी के जो हैं मुबैना तौर पे इस तरह के ताल्लुकात हैं नाजायज़। तो लिहाजा उसने शौहर ने बीवी और उसके मुबैना साथी जो कि उसका बॉयफ्रेंड था या वो जो भी कोई था उसके साथ मिलकर यानी लड़की को और लड़के को दोनों को उसने कत्ल किया। पुलिस का कहना ये है, और ख़ास तौर पे पुलिस से तफसीलात दी हैं, उनका ये कहना है कि ये लड़का लड़की, क्योंकि बहुत सारे लोग अज्यूम कर रहे थे कि खुदा न खास्ता ये लड़का लड़की कुछ गलत कारी में मसरूफ़ थे, ये गाड़ी के अंदर जो है वो डांसिंग कार के अंदर बैठे हुए थे और अचानक से उनका दम घुटा है जिसकी वजह से वो मर गए हैं। जबकि पुलिस ने जो गुत्थी सुलझाई है उसमें उनका ये कहना है कि जो शौहर था उसको अपनी बीवी पर शक था, उसने लड़के को और लड़की को दोनों को रंगे हाथों पकड़ा और उसके बाद उसने उन दोनों को कत्ल किया और कत्ल करने के बाद उसने उन दोनों की लाशों को गाड़ी के अंदर रखा। तो फिर आगे क्या हुआ, वो छोड़ के क्यों भाग गया, उसने उनको दफनाया क्यों नहीं या जलाया क्यों नहीं, या जो भी उसने उनके साथ करना था वो किया क्यों नहीं, उसकी भी रीज़न सामने आ गई है, वो भी मैं आपको बताती हूँ। अब तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद इमरान नामी शख्स जो है उसने अपनी अहलिया सना इमरान और उसका जो करीबी यानी ये जो शख्स है जिसने कत्ल किया है इसका नाम है इमरान, इसकी जो बीवी है इसका नाम था सना, और इस सना का आगे जो बॉयफ्रेंड था जो गाड़ी में उसके साथ बरहना हालत में यानी लोगों ने देखा है उसका नाम था एहतशाम उर्फ राजा। उसने शौहर ने शक की बुनियाद पे अपनी बीवी को यानी सना को और राजा यानी एहतशाम को कत्ल किया। पुलिस ज़राए के मुताबिक उनका ये कहना है कि मुलजिम ने
دونوں کو قتل کرنے کے بعد جو ہے وہ لاشیں جو ہیں وہ پہلے ان کو اپنے گھر میں مارا، پورا پلان کیا. اس کے بعد اس نے پھر پلاننگ یہ بنائی کہ میں ان کو اپنی گاڑی کے اندر جو ہے وہ ڈال کے کہیں دور لے جاؤں گا، دور لے جا کے پھر آگے جو اس نے ان کا پلان کیا ہوا تھا کہ جناب ان کو جلاؤں گا یا ان کو کسی نہر میں پھینک دوں گا. کیونکہ اگر سیالکوٹ کے نواحی علاقے آپ نے دیکھے ہوں گے تو ارد گرد جب آپ تھوڑا سا مین سٹی سے باہر نکلتے ہیں تو بہت سی نہریں آتی ہیں، بہت ساری ایسی جگہیں آتی ہیں. اب اس وقت جناب غیرت میں آ کے، تیش میں آ کے اس نے یہ سب کچھ تو کر دیا، لیکن جیسے ہی اس نے لاشوں کو گاڑی کے اندر ڈالا اور اب وہ ان کو ٹھکانے لگانے کے لیے وہاں سے نکلنے کے لیے روانہ ہوا، تو راستے میں جناب کیا ہوا کہ گھبراہٹ کے عالم میں، پریشانی کے عالم میں، اوبویسلی وہ پہلے قاتل تو تھا نہیں، اب غیرت کے نام پہ غصے میں آ کے اس نے یہ سب کچھ کر تو دیا، لیکن جیسے ہی اس نے لاشوں کو گاڑی میں دیکھا، گرمی کی حالت میں، فرسٹریشن کی حالت میں، پریشانی کی حالت میں جب وہ باہر نکلا تو وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ پکڑا جائے. اب اس فرسٹریشن میں اس سے کیا ہوا کہ گاڑی جو ہے اس کی جا کے سیدھی بجی کھمبے کو. کھمبے کے ساتھ جب اس کی گاڑی جو ہے وہ ٹکرائی ہے تو اس نے حادثے کے فوراً بعد جناب کیا کیا کہ اس نے جب دیکھا کہ اب گاڑی چلنے کے قابل نہیں، گاڑی جا کے سیدھی کھمبے میں بج گئی ہے اور لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں اور لوگ پوچھ رہے ہیں کہ لوگ تو اپنی طرف سے آئے تھے مدد کرانے کے لیے. تو اس نے جب دیکھا کہ پیچھے تو برہنہ حالت میں وہ دونوں پڑے ہوئے ہیں تو اس نے کہا کہ تو ہجوم نے مجھے پکڑ لینا ہے اور ہجوم نے تو میری درگت بنا دینی ہے اور انہوں نے مجھ سے ہی پوچھنے لگ جانا ہے کہ تم یہ برہنہ لوگوں کو پیچھے لے کے کہاں جا رہے ہو، تو میرے اوپر قتل بھی پڑ جانا ہے، میرے اوپر یہ سارا معاملہ بھی پڑ جانا ہے. اس نے جناب کیا کیا کہ وہ گاڑی سے باہر نکلا اور فوری طور پہ اس نے گاڑی کو لاک کیا اور وہ بھاگ گیا. لوگ جو ہیں وہاں پہ اکٹھے ہوئے، انہوں نے وہاں پہ پولیس بھی بلائی، انہوں نے گاڑی کے شیشے بھی توڑے اور انہوں نے اندر جو حالت دیکھی اس کے بعد لوگوں نے فوٹیجز بھی بنائی، لوگوں نے جو ہے وہ پولیس کو بھی بتایا. اب بیوقوفی اس کی یہ تھی کہ وہ بھاگ تو کیا وقتی طور پہ ہجوم سے بچنے کے لیے، لیکن اسے یہ تو پتا تھا کہ گاڑی میرے نام پہ ہے، گاڑی جو ہے وہ جا کے کھمبے کے ساتھ بجھی ہوئی ہے، پولیس جو ہے وہ جب میرا ریکارڈ نکالے گی تو میں پکڑا جاؤں گا. اب حادثے کے فوراً بعد یہ جو عمران ہے یہ جائے وقوع سے فرار ہوا اور کار کے اندر دونوں لاشیں جو ہیں اس وقت موجود تھیں. مقامی افراد کی اطلاع کے اوپر پولیس وہاں پہ پہنچی اور شواہد اکٹھے کیے اور لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا. اسپتال کے منتقل کرنے کے بعد بھی پولیس کا کہنا یہ ہے کہ مقدمہ درج کر کے ملزم کی تلاش کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں اور ملزم جو ہے وہ جگہ جگہ چھپتا پھر رہا ہے، جگہ جگہ وہ اپنی جسے کہتے ہیں کہ پناہ لینے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ ابتدائی تفتیش میں واقعے کو غیرت کا مسئلہ جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے. اب ملزم جو ہے وہ ابھی تک فرار ہے، ملزم پکڑا نہیں جا رہا ہے، پولیس ان کے علاقے میں چھاپے مار رہی ہے اور اب جیسے جیسے فردر اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ فائنلی پکڑا جائے گا، وہ ریزن بتائے گا کہ آیا اس نے رنگے ہاتھوں دونوں کو پکڑ کے قتل کیا ہے یا کہ اس نے محض شک کی بنیاد پہ یا کسی نے اس کے کان بھرے ہیں تو اس نے یہ سب کچھ کیا ہے. لیکن بہرحال جو بھی اس نے کیا ہے اس نے قانون کو بھی ہاتھ میں لیا، الٹا وہ جو ہے وہ لوگوں کے ہاتھوں سے ہجوم سے جو موب لنچنگ ہے اس بھی بچا، گاڑی بھی اپنی تباہ کروائی اور اب وہ بھاگ بھی رہا ہے اور وہ زیادہ دیر تک پولیس سے بچ نہیں سکتا، یہ تو میں آپ کو بتا دوں. لیکن ہمارے معاشرے کے اندر بڑھتے ہوئے اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ انتہا سے زیادہ بڑھ رہے ہیں اور اگر ایک سروے جو ہے وہ کرایا گیا تھا تو پتہ چلا کہ جتنے بھی اس طرح کے رورل ایریاز ہیں یا جو ایسے علاقے ہیں جہاں پر لوگ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو موسٹلی اگر آپ دیکھیں گے تو ہر گھر کا ایک لڑکا جو ہے نا انہوں نے باہر کے ملکوں میں بھیجا ہوا ہے تاکہ وہ اپنے پیچھے کام کر سکیں. اب وہ کرتے کہ اپنے بیٹوں کی شادیاں کرا دیتے ہیں، لڑکے جو ہیں وہ کئی سال اپنے گھروں کو نہیں لوٹتے یا اگر لوٹتے ہیں تو 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد آتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے معاشرے کے اندر ایکسٹرا میرٹل افیئرز جو ہیں ان کی تعداد حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے. میں اس کو جسٹیفیکیشن بالکل بھی نہیں کر رہی، میں صرف ایک ریزن بتا رہی ہوں کہ اس کی وجہ سے عورتوں کے اندر یہ جو جنسی رجحانات بڑھ رہے ہیں، پھر انٹرنیٹ کا بے دریغ استعمال اور طرح طرح کے آئیڈیاز اور گندی یہ جو دیکھتے ہیں فلمیں اور پتہ نہیں کیا کیا اور ویب سیریز اور خاص طور پہ بھارتی کانٹینٹ، یہ دیکھ کے اب ہمارا معاشرہ کس طرح کا ہو چکا ہے وہ نہ مجھے بتانے کی ضرورت ہے اور نہ آپ لوگوں کو، کیونکہ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ گندگی کس حد تک سرایت کر چکی ہے. بہرحال یہ تھا سارا واقعہ، ساری گتھی سلجھ چکی ہے. اب فائنلی جب یہ شخص پکڑا جائے گا اور فردر جو اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور اب باری ہے آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے